میں کل ہی اسلام آباد سے آگے اپنے شہر چونیا میں کہ بڑا ظلم ہوا ہے، یہ چونیا شہر کے بچے ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں۔ میں مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، میں خود بسیطے ایم این اے شہر کا نمائندہ، چیئرمین میونسپل کمیٹی میرے ساتھ کھڑے ہیں، کونسلرز کھڑے ہیں، ہم مظلوموں میں کے دکھ میں بالکل برابر کے شریک ہیں۔ یہ شہر کے بچے تھے، یہ ہمارے بچے تھے۔ میری یہ اپیل ہے موجودہ حکومت سے، کیونکہ ہم اس واقعے کو کوئی سیاسی واقعہ نہیں بنانا چاہتے، کہ جن کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے خاندانوں کے ساتھ، ان کو انصاف ملنا چاہیے، اور جو بھی ذمہ داران ہیں جن کی نہلیت کی وجہ سے، جن کی غفلت کی وجہ سے یہ واقعات پیش آئے ہیں اور یہ بچے شہید ہوئے ہیں، ان کو بھی ضرور اس کی سزا ملنی چاہیے۔ اور ان لوگوں کو میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ اگر میاں شہباز شریف